बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका, होता है शब रोज़ तमाशा मेरे आगे। और आज की जो ख़बरें हैं वो बहुत अहम हैं, गैर मामूली हैं। ज़ाहिर है कि पाकिस्तान की सियासत में या जो इस वक्त के हालात हैं उसमें सारी ख़बरें ही गैर मामूली हैं। लेकिन आज फैज़ हमीद साहब को, जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद को चार्जशीट कर दिया गया साबिक DGISI। और इनको जो चार्जशीट किया गया, इन पे जो अब इल्ज़ामात जिसे कहा जाएगा कि साबित हुए हैं या फ़र्द जुर्म जो आयद हुई है, उसके ऊपर सियासी सरगर्मियों में इनका मुलव्वस होना, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जियाँ, रियासत के तहफ़्फ़ुज़ और मफाद को नुकसान पहुँचाना, इख्तियारात और सरकारी वसाइल का गलत इस्तेमाल, अफराद को नाजायज़ नुकसान पहुंचाना भी इसके अंदर शामिल है। इसी तरह से ये भी कहा गया है इस प्रेस रिलीज़ के अंदर जो ISPR ने जारी की है कि फ़ील्ड जनरल कोर्ट मार्शल के दौरान इंतशार और बदअमनी से मुतालिक वाक़यात, पुरतशद्दुद वाक़यात में जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद के मुलव्वस होने से मुतालिक अलहदा तफ्तीश भी की जा रही है। उसी के साथ जुड़ा हुआ है इन पुरतशद्दुद और बदअमनी के मुतअद्दिद वाक़यात में 9 मई से जुड़े वाक़यात भी शामिल तफ्तीश हैं। यानी जो पहले ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट हो रहा था उसके ऊपर तफ्तीश थी, उस पर चार्जशीट हो गई, फ़र्द जुर्म लग गई। लेकिन अब जो है वो इसके साथ साथ 9 मई के जो वाक़यात हैं उनकी तफ्तीश भी इनिशिएट हो चुकी है। इसमें यह भी कहा गया कि इन मुतअद्दिद पुरतशद्दुद वाक़यात में मज़मूम सियासी अनासिर की ईमा और मिली भगत भी शामिल है। साथ में ये भी कहा गया कि उनको तमाम कानूनी जो हुकूक हैं चाराजोई के वो उनको दस्तयाब हैं और ये मामला बहुत ही अहमियत का हामिल है। अब ये सवाल पैदा होता है कि ये जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की उन्होंने खिलाफ वर्जी की है, इसका स्टेटस क्या है? जब वो थे DGISI, क्या उन्होंने कोई राज अफशा किए, कोई मावनत की, कोई उन्होंने दस्तावेज़ात जो हैं वो बाहर निकाली, सियासी लोगों के साथ ग्रुपिंग की, उनकी मदद की, मुआवनत की, किस किस्म की ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी हुई है, इसके ऊपर हम बात करेंगे। और इसके साथ साथ ये भी कि अब उनको अगले मरहले में क्या होगा, उनको क्या सज़ा 14 दिसंबर से पहले हो जाएगी या नहीं। और याद रहे कि बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब ने 14 दिसंबर को सिविल नाफरमानी की जो तहरीक है उसको का भी आगाज़ करने का कहा है। तो इसकी सिग्निफिकेंस उसके साथ है या नहीं है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। इसी के साथ साथ क्या इमरान खान साहब को भी के ऊपर भी इल्ज़ामात लगेंगे, क्या इमरान खान साहब से भी तफ्तीश होगी, क्या उनको भी शामिल तफ्तीश किया जाएगा? ये बहुत अहम मामलात हैं, क्योंकि 9 मई के वाक़यात में अगर उनसे तफ्तीश हो रही है तो इसका मतलब ये है कि जो मुकदमात इससे पहले इमरान खान साहब के साथ हैं वो कहीं ना कहीं लिंक हो सकते हैं। इसकी आईनी कानूनी हैसियत क्या है, अगले मराहिल क्या हैं, क्या इमरान खान साहब को शामिल किया जाएगा, इसके सियासी असरात क्या होंगे, इस पर बात करेंगे। आज फ़ौजी अदालतों के हवाले से भी याद रहे कि तमाम जो आम अदालतों में सुनने के दरख्वास्त थी उसको भी मुस्तरद कर दिया गया है। तो फ़ौजी अदालतों का केस इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के अंदर आईनी अदालत सुन रही है, उसका इसके साथ क्या ताल्लुक है, इस पर भी बात करेंगे। 9 मई के ऊपर जुडिशल कमीशन बन गया है, इस पर भी बात करेंगे, इसके क्या मामलात हैं। और इसी तरह से जो अभी हाल ही में जो मामलात हुए हैं उसके ऊपर ज़रूर बात होगी। आज 190 मिलियन पाउंड केस में भी बानी PTI ने जवाब दिया है, जो कि काफ़ी लंबा है और उसको भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन ये जो 26 नवंबर के वाक़यात हैं और उसके हवाले से भी ज़ाहिर है बहुत सारे मुकदमात हैं। हुकूमत के साथ मुज़ाकरात की बात भी हो रही है और हुकूमत के साथ मुज़ाकरात के लिए एक कमेटी इमरान खान साहब पहले तश्कील दे चुके हैं। अब कहा जा रहा है कि हुकूमत भी मशरूत बातचीत करेगी। और याद रहे कि इस मशरूत से जो मामलात जुड़े हुए हैं वो 9 मई के मामलात भी हैं, जिसमें कहा गया था कि सिद्क़े दिल से इमरान खान साहब माफ़ी मांगेंगे या PTI माफ़ी मांगेगी तो फिर मामलात आगे बढ़ेंगे। ये मशरूत मामलात कहाँ तक जा सकते हैं, इस पर बात करेंगे। आज ख्वाजा आसिफ साहब ने तकरीर की और कुछ अहम बातें, एक तरफ मुज़ाकरात भी हैं, दूसरी तरफ PTI प्रेशराइज भी करी, और यही हुकूमत का भी है। हुकूमत भी एक तरफ मुज़ाकरात के लिए कहती है और साथ ही नए मुकदमात की भी बात करती है। तो ख्वाजा साहब ने अब से थोड़ी देर पहले कौमी असम्बली में क्या कहा है वो आपको सुनवाते हैं, फिर अपने पैनलिस्ट जो हैं उनसे आपका तारुफ कराते हैं। अल्लाह के फजल से इनका सिविल नाफरमानी वाली कॉल भी नाकाम होगी। 26 नवंबर के दिन जिन जिन बातों पे ये एग्री कर चुके हुए थे, इनके वर्करों को पता लग जाए तो जिस तरह जूतियां खा के उस दिन भागे थे उससे ज्यादा जूतियां खाई। आधी लीडरशिप से ज्यादा जो है वो तो रिजाइन कर गई थी उस दिन 26 नवंबर को। किस बात पर रिजाइन कर गई थी? बात चीज अमानत है ना हमारे पास कि इन्होंने हमसे राब्ते किए या आज राब्ते कर रहे हैं या कल राब्ते कर रहे हैं और अब राब्तों में क्या कह रहे हैं ये। और बानी PTI क्या पैगाम भिजवा रहा है बाहर? खुदा का वास्ता है, सुबाइयत या लिसानियत या इस मुल्क में कोई ऐसे बीज न बोएं जिसकी फसल जो है कल जो है सारे पाकिस्तान को काटनी पड़े।
یہ معاملات ہیں جو کہ خواجہ صاحب سامنے رکھ رہے ہیں کہ ایک طرف مذاکرات ہیں، دوسری طرف آدھی پارٹی استعفیٰ دینے کو اس دن تیار تھی. یہ معاملات کیا ہیں، اس پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ جناب شاہ خاور صاحب موجود ہیں، کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں. ان کا تجربہ اور ظاہر ہے کہ قانون کی دنیا میں بڑا نام. بہت شکریہ سر. ہمارے ساتھ حسن ایوب ہیں جو کہ سینئر صحافی ہیں، تبصرہ نگار ہیں. بہت شکریہ حسن، آپ نے جوائن کیا. بلال اظہر کیانی صاحب رکن قومی اسمبلی پاکستان مسلم لیگ نواز کے اور بہت ویل اویئر ہیں، ان سے بھی پوچھیں گے. بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا. لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ ہمارے بہت محترم جناب احمد اویس صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں لاہور سے، اور پاکستان تحریک انصاف سے ان کا تعلق ہے، قانون کا ایک بڑا نام ہے. بہت شکریہ سر آپ کی تشریف آوری کا بھی. سب سے پہلے شاہ خاور صاحب آپ سے شروع کرنا چاہتی ہوں کیونکہ یہ ڈیولپمنٹ جو ہے مجھے یاد ہے کہ اس سے پہلے بھی جب یہ ہوا تھا ہم نے آپ سے پوچھا تھا مراحل کیا ہیں، ہوگا کیا. اب ایک چارج شیٹ آ گئی ہے اور جنرل فیض حمید کے اوپر وہ چارجز جو لگائے گئے تھے وہ پروو ہو گئے ہیں، کچھ نئے تفتیش کے معاملات بھی سامنے آ گئے. تو پہلے تو یہ بتائیے گا کہ یہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی جو خلاف ورزی ثابت ہوئی ہے ابھی تک، جو ظاہر حق ملے گا ان کو وہ آگے خود دفاع کریں گے اپنا، یہ کیا معاملہ ہے؟ کون کون سے آفیشل سیکرٹ ایکٹ میں معاملات آ سکتے ہیں جو کہ ان پہ چارجز لگے ہو گئے؟ جی دیکھیے، جو پاکستان آرمی ایکٹ 1952 کے تحت جو پروسیڈنگز ہوتی ہیں وہ ہمارا جو دوسرا آرڈنری کرمنل جسٹس سسٹم سے مختلف ہوتی. تو اب اس میں تو پہلے یہ ہے کہ ہم اس پہ آئی ایس پی آر نے بھی ابھی کوئی ایسی جو ہے وضاحت نہیں کی کہ ان کے خلاف جو آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے کون کون سے چارجز ہیں، وہ تو ایک مبہم بات ہے. وہ تو جو سمری آف ایویڈنس جو بنائی گئی ہے اس کے اندر اس کی تفصیل ہوگی کہ انہوں نے کون کون سے جو ہے مبینہ طور پر آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی کن پروویژنس کے تحت وہ مرتکب پائے گئے ہیں. تو اس میں بنیادی بات یہ ہے کہ جو ایک ان کی غالباً گرفتاری ہوئی تھی 12 اگست کو، اور اس کے بعد یہ کسٹڈی میں تھے. تو پاکستان آرمی کا ایک بڑا ایک مربوط قسم کا ایک تفتیش کا اور اس کا نظام موجود ہے. تو پہلے تو اس میں کورٹ آف انکوائری ہوتی ہے جس میں ایک پریلیمنری انکوائری کرتے ہیں، ایلیگیشنز کو دیکھتے ہیں، اور اس کو اگر محسوس کیا جائے کہ اس کی اگر سٹیج کو آگے بڑھایا جائے تو پھر وہ تفتیش کا دائرہ ذرا اس کا مزید بڑھ جاتا ہے. تو وہ جو ساری تفتیش مکمل ہوتی ہے اس میں جو انکرمنیٹنگ مٹیریل ہوتا ہے، جتنے ڈاکومنٹس ہوتے ہیں، جتنی ڈیوائسز ہیں ان کو کنیکٹ کر رہی ہیں، یا جتنے گواہان ہیں ان کو سارا مجتمع کر کے، جس وقت جیسا کہ پولیس جو ہے ہماری ہوتی ہے وہ کرمنل کیس میں چلان مرتب کرتی ہے، تو اس میں سمری آف ایویڈنس کی صورت میں جو ہے وہ چلان مکمل ہو چکا ہے. وہ جو کنویننگ اتھارٹی ہے، بالکل، اور وہ آپ سمجھ لیں کہ یہ چلان مکمل ہو گیا جس میں تمام انویسٹیگیشن کمپلیٹ کر لی گئی ہے آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی حد تک، جو کہ جیسے پریس ریلیز میں آیا ہے. تو اس کے بعد یہ جو کنویننگ اتھارٹی ہوتی ہے اس کو پریزنٹ کرتے ہیں، وہ پھر جیک برانچ کو بھیجتا ہے. تو یہ جو فرد جرم عائد ہوتی ہے، یہ جو جرائم کا جو جسٹ ہے، جرم نمبر 1 2 3 4 5 یہ جتنے بھی ہوں گے وہ جیک برانچ جو ہے وہ مرتب کرتی ہے. اس کے بعد چونکہ فرد جرم عائد ہوتی ہے تو اس کو جو کورٹ کنوین ہوتی ہے اس میں ہوتی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آج ان میں جو، کیونکہ یہ فیلڈ جنرل کورٹ مارشل ہے، اس میں پریزائڈنگ افسر کے ساتھ ساتھ 4 اور ممبران ہیں. وہ آج کنوین ہوئی ہے پہلی دفعہ، ان کو پریزنٹ کیا گیا ہے اور ان کی موجودگی میں وہ جو چارجز ہیں وہ پڑھ کر سنائے گئے ہیں اور ان کو جو ہے سمجھایا گیا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آج سے اس کا ٹرائل شروع ہو گیا ہے. تو چونکہ یہ آرڈنری کرمنل جسٹس سسٹم کا ٹرائل نہیں ہے کہ جو کورٹ مارشل بھی تشکیل دیا جاتا ہے، اس کی جو کمپوزیشن ہوتی ہے اس کیس کے لیے ہوتی ہے. تو اس میں زیادہ چانسز یہ ہیں کہ اس کا ٹرائل ڈے ٹو ڈے بیسس پہ ہوگا اور اس میں کوئی زیادہ جو ہے وہ تاخیر نہیں ہوگا. لیکن دوسری بات جو امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ وہ 9 مئی کے حوالے سے یا جو دوسرے پرتشدد واقعات میں ان کی جو مبینہ وابستگی پائی گئی ہے، وہ تھوڑا سا میں سمجھتا ہوں کہ تھوڑا سا اس کے فولڈ میں اور بھی لوگ آ سکتے ہیں. کیونکہ پھر 9 مئی کو اگر دیکھا جائے گا، اگر ان کی مبینہ اس میں کوئی اس میں ان کا عمل دخل جو ہے وہ پایا جاتا ہے تو وہ پھر اکیلے نہیں ہوں گے. سر میں 9 مئی پہ آتی ہوں، یہ بہت امپورٹنٹ ہے اور اس میں میں گزارش کرتا ہوں، اس میں پھر یہ ہوگا کہ نارملی جو ہے وہ جو کورٹ آف انکوائری کے بعد جو آتی ہے سمری آف ایویڈنس، اس میں وہ تمام واقعات جو ہیں وہ اس کی تفتیش مکمل کر لیتے ہیں. لیکن یہاں پر یہ ہے کہ ایک امر جو ہے وہ تفتیش طلب ہے ابھی.
तो हो सकता है कि जिस तरह क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में पहले एक नामुकम्मल चालान आता है, तो बाकी तफ्तीश भी जब मुकम्मल हो जाएगी उसकी अलग कोर्ट ऑफ इंक्वायरी वो भी पेश करके हो सकता है कि इसका ट्रायल जो है उसमें कुछ और लोग भी आ जाए। अच्छा, ये 9 मई के अंदर होगा। बिल्कुल, इसके मगर चांसेस ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट में मसलन हम ये सुन रहे थे, ये जाहिर है कि इसकी खिलाफ वर्जी हुई है, ये कहा गया है ना इसके अंदर कि उसकी खिलाफ वर्जी हुई है, इंतशार बदअमनी और पुरतशद्दुद वाक़यात और दीगर वाक़यात जो है जिससे रियासत को और मफाद को नुकसान पहुंचा। लेकिन लफ्ज़ म्यूटनी हमें इसके अंदर नजर नहीं आता। म्यूटनी एक अलग चीज़ है। अच्छा, म्यूटनी जो है वो तो बगावत है। तो फिर वो 9 मई के अंदर आ सकता है। 9 मई में अभी भी आ सकता है, क्योंकि अगर आप स्टेट के अगेंस्ट अगर इंड्यूस करते हैं स्टेट की एजेंसीज को बगावत करने के ऊपर या बगावत करने के मुर्तकिब पाए जाते हैं, तो वो म्यूटनी का जो है वो अलग एक प्रोसीजर है। और इसके अंदर लेकिन ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट जो है वो ऑल टुगेदर इसमें गद्दारी का आ सकता है कि इसमें वो साबित अगर हुआ है कोई सबूत ऐसे हुए हैं, उसमें बगावत का आ सकता है, क्योंकि गद्दारी का जो है वो फिर आर्टिकल 6 के तहत आता है। तो बगावत भी म्यूटनी, बगावत तो एक बड़ा एक सीरियस किस्म का ऑफेंस है। और इसकी सजा है म्यूटनी की, देखें जी, उसकी म्यूटनी की भी कैपिटल सेंटेंस है। और बगावत की भी बगावत वही म्यूटनी, सजाए मौत, सेम म्यूटनी सेम थी, सजाए मौत। बिल्कुल, मतलब मैं लोगों की मैक्सिमम लाइफ इम्प्रिजनमेंट भी हो सकता है, लाइफ इम्प्रिजनमेंट दोनों हो सकते हैं, और सजाए मौत दोनों भी ये मैक्सिमम है जो कि सबूत होने के बाद। लेकिन अब इसके बाद जनरल फैज के पास, मैं खबर के ऊपर आती हूँ क्योंकि हसन के पास खबरें हैं इसके ऊपर, ये जनरल फैज के पास अब मौका होगा, ये जो भी अगले 4, 5, 10 दिन जो उनसे पूछा जाएगा कि वो अपने आप को साबित करें और अपनी जवाब दें और अपने आप को क्लियर करें। उनके पास ये होगा, वो इसकी सेहत से इनकार कर दें तो उनको वकील भी वो रख सकते हैं। बिल्कुल, वकील रखने की बिल्कुल उनको इजाज़त है। अगर वो वकील नहीं भी रखते तो पाकिस्तान आर्मी एक्ट के तहत उनको एक सीनियर ऑफिसर सर्विंग जो है वो बतौर डिफेंस काउंसिल भी दिया जाता है कि वो उनको भरपूर तरीके से उसका दिफा करता है। और एक चीज़ जो मैं आपको बताऊं कि एक कॉन्सेप्ट ये है कि शायद यहाँ पे कुछ चीज़ों को नहीं देखा जाता, उनका बाकायदा एक तरीक़ाकार है, जितने गवाह हैं उनकी शहादत होगी, उनको क्रॉस एग्जामिनेशन का मौका मिलेगा, पूरे जो एक ट्रायल के राइट्स होते हैं वो पाकिस्तान आर्मी एक्ट के तहत उनको मिलते हैं। इवन अगर उसमें सज़ा भी हो जाए तो कोर्ट ऑफ अपील में भी हमने कई दफ़ा देखा है कि वो सज़ा कम भी हुई है, उसको उसमें तख्फीफ भी कर दी गई है, उसको ख़त्म भी किया जा सकता है। तो एक अगर ये कॉन्सेप्ट बड़ा एक मेरा ख्याल है कि लोगों के जहन में है कि उनको जाएंगे और समरीली उनको जो है वो कर दिया जाएगा। होगा ओपन नहीं होगा, नहीं, ये तो बिल्कुल ओपन नहीं होगा, ये एक रिस्ट्रिक्टेड ट्रायल होता है। हाँ, इसमें ये ज़रूर है कि वो परमिशन लेने के बाद उनके जो करीबी रिश्तेदार हैं वो उस ट्रायल में जो है वो परमिशन के बाद बैठ सकते हैं, और उनका काउंसिल भी, जो भी उनकी काउंसिल का तो उनका राइट है। ठीक। हसन, आपको क्या लगता है ये ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का जो खिलाफ वर्जियाँ और रियासत और तहफ़्फ़ुज़ और मफाद वाली बात है, ये कहाँ जाएगी? ये बगावत और इसी के ऊपर जाएगी, और कौन कौन से मामलात हैं जिसके ऊपर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट उन पर लगा है? देखिए, जो प्रेस रिलीज के जो लास्ट 3 आप देखें पॉइंट्स हैं जिसमें मैं खोली हुई सामने, इन पुरतशद्दुद और बदअमनी से मुतअद्दिद वाक़यात में 9 मई से जुड़े वाक़यात भी शामिल तफ्तीश हैं। अब ये किसकी तरफ इंडिकेशन जा रहा है और ये कौन सा है? इन मुतअद्दिद पुरतशद्दुद वाक़यात में मज़मूम सियासी नासर की ईमा पर मिली भगत भी शामिल तफ्तीश है। अब कौन सी सियासी नासर है, बताएं मुझे। ऑफ कोर्स वो तहरीक-ए इंसाफ की तरफ वो करते हैं ना, मीडिया के लीडर चेयरमैन इमरान खान की बात हो रही है। तो अब इमरान खान का और जनरल फैज हमीद का कनेक्शन जो है, ये ICPR एक जिम्मेदार इदारा है। वो हवा में जो है ना वो सियासी बयानात नहीं होते, वो हर चीज बड़ी जो है ना वो एविडेंस होता है तभी वो ये बात करते हैं। लेकिन मुबहम बात कर रहे हैं ना, वो उसमें बहुत सारी डिटेल्स, सियासी लोग तो नहीं है कि वो बयान किस तरह देना, वो तो यानी आप समझ लें कि उन्होंने बात कही भी नहीं लेकिन कह भी दी। तो ये बड़ा वाज़ेह है मेरे लिए, कम से कम इसमें कोई 1% भी मुझे शुबा नहीं है कि इमरान खान साहब का मामला अब मिलिट्री कोर्ट्स में आ रहा है, और इमरान खान साहब का जो जुर्म है वो जनरल फैज हमीद से कम नहीं है। अगर जनरल फैज हमीद जुर्म के का इर्तिकाब किया है ऑन डायरेक्शंस ऑफ इमरान खान, तो फिर इमरान खान को किस तरह बरी जुर्म आप कर सकते हैं? तो इमरान खान भी इसी अदालत में आएंगे। लेकिन अगर 9 मई जो थी वो म्यूटनी थी, बगावत थी, वो मौजूदा आर्मी चीफ के खिलाफ साजिश थी,
तो फिर उसमें इमरान खान साहब तो एक मतलब उनका ताल्लुक तो फौज से नहीं है, वो तो सियासी शख्सियत है, वो कैसे इसके अंदर? वो भी तो रिटायर हो चुके थे ना, जनरल फैज हमीद भी। तो वो रिटायरमेंट के बाद देखे ना 9 मई में आप देख लें कि जिस तरह सिस्टमैटिकली तमाम की तमाम मिलिट्री तंसीबात के ऊपर हमला कर रहे हैं, कोई एक जगह भी बता दें जहां पर सिविलियन, यानी इवन यहां पर के AFIC रावलपिंडी जो कि हार्ट पेशेंट्स का हॉस्पिटल है, इन्होंने उसको नहीं बख्शा। आपने वीडियोस देखी, उसकी नहीं देखी? और फिर यहां से कह रहे हैं कि GHQ जाओ। ये सब प्लानिंग थी, ये प्लानिंग थी, एक साजिश थी, एक मंसूबा था जिसको ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का नाम दे रहे हैं। अब यहां पर देख लें कि पाक फौज जो है उसमें रिटायर्ड भी जो आर्मी ऑफिसर होता है वो फैमिली तस्वर होती है, और उसको फैमिली का बल्कि एल्डर तस्वर होता है, लेकिन खुद एहतसाबी का कड़ा निजाम मौजूद है। जब अपना बंदा भी को कानून की खिलाफ वर्जी करेगा तो देन दे शो नो मर्सी। उसको ओपन होना चाहिए ना। देखिए ना, अगर हमें बंद कमरे के अंदर हम एहतसाब को देखेंगे और लोगों के सामने वो नहीं जाएगा, आर्गुमेंट नहीं जाएगा, दूसरी तरफ का पॉइंट ऑफ व्यू नहीं जाएगा। खान साहब का बहरहाल जो भी अडयाला में भी हो रहा है, लेकिन सहाफी मौजूद होते हैं। खान साहब का मामला अगर मिलिट्री कोर्ट में जाएगा, वो जो कुछ यकीन तो जाएगा, तो फिर ये मामला तो फिर मिलिट्री कोर्ट्स होते हैं ना, उनका अपना तरीकाकार है, वो भी बेसिकली एक मतलब एक ज़ाब्ते के तहत होती है ना मिलिट्री कोर्ट्स भी। अब वहां पर अगर कानून मौजूद है कि उनको इजाजत देता है कानून की, वो इस तरह का उसमें जब ये इनको सजा होगी तो उनके पास पहली तो रेमेडी अवेलेबल है, चीफ आर्मी स्टाफ को अपील कर सकते हैं, और फिर गालिबन जी मामला हाई कोर्ट में भी आता है, अपीलेबल है। नहीं हाई कोर्ट में नहीं, इस पे शाह खावर साहब से मेरी बहुत, हां इस पे शाह उनको हाई कोर्ट में आ सकता है। मैं वजाहत कर दूंगा पास आती हूं एज अ मैटर ऑफ राइट। देखिए जी, जो कोर्ट मार्शल की जो भी सजा होती है उसके खिलाफ एक कोर्ट ऑफ अपील बनाई जाती है। वो कोर्ट ऑफ अपील इज अ फाइनल कोर्ट, वो सजा को खत्म भी कर सकती है, कम भी कर सकती है, और ये मिलिट्री की ही होगी। हाँ, मिलिट्री की होगी, आर्मी की ही होगी। और उसके बाद जो है वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, अगर वो पाकिस्तान आर्मी एक्ट का केस है तो वो मर्सी पिटिशन उनके पास जा सकती है, रहम की दरखास्त। लेकिन उसके बाद अगर हम देखें तो आर्टिकल 45 में जो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के भी पास पावर है वो भी मौजूद है अपनी जगह पर, लेकिन एज अ मैटर ऑफ राइट ये हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में नहीं जाएगी। उसकी वजह ये है कि आर्टिकल 199 जो है उसका भी सब आर्टिकल 3 जो 199 जो है वो ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन है हाई कोर्ट की, तो उसमें स्पेसिफिकली ज्यूरिसडिक्शन आउस्ट की गई है कि आर्मी के मामलात जो डिसिप्लिन के और उनके टर्म्स एंड कंडीशन ऑफ द पर्सनल ऑफ द आर्म्ड फोर्सेस जो है उस पे हाई कोर्ट की ज्यूरिसडिक्शन नहीं है। वो सिर्फ बहुत कम उसका महदूद स्कोप है। बहुत सारे केसेस आए भी हैं, उसमें सिर्फ ये उसूल है कि अगर ऐसा मुकदमा जो कि जिसमें सजा हुई है इसमें कोर्ट मार्शल में, वो एक तो विदाउट ज्यूरिसडिक्शन था, कोरम नॉन जुडिस था और मुकम्मल तौर पर बदनीयती पर मबनी था, अगर ऐसा कोई एलिमेंट हो तो हाई कोर्ट उसका जुडिशियल रिव्यू ले सकता है। अच्छा, अब ये हुकूमत की तरफ हम आते हैं कि हुकूमत जो है वो जाहिर है कि एक तो पॉलिटिकल आर्गूमेंट है, ये तो एक लीगल एस्पेक्ट है जो कि शाह खावर साहब ने बताया, खबर जी है जो है वो हसन ने दी। हुकूमत ये कहती है कि हमारे पास सारे CCTV फुटेजेस हैं। इमरान खान साहब ये कहते हैं कि आप CCTV फुटेजेस दिखाइए, पेश कीजिए, कमीशन बनाइए, लेकिन जाहिर है कि इस तरफ हुकूमत नहीं आती, इसको पॉलिटिकली ज़्यादा डील करती रही है। तो आप समझते हैं कि अगर मिलिट्री कोर्ट में ये जाएंगे तो वहाँ पर ये एक ट्रांसपेरेंट किस्म की जो इन्वेस्टिगेशन है इस पर हो पाएगी? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आसमा साहबा बहुत शुक्रिया जी अपने शो में दावत देने का। देखिए, सबसे पहले तो जहाँ तक जनरल फैज़ हमीद का ताल्लुक़ है तो आपने काफ़ी तवील और तफसीली गुफ्तगू कर ली है, और उसमें जो दीगर चार्जेस उनके ऊपर आयद किए गए हैं वो तो अब नेचुरली एक मिलिट्री प्रोसीजर के तहत जो कोर्ट मार्शल प्रोसीडिंग्स का तरीक़ाकार है, जिसको जो शाह खाबर साहब ने तफसील से बताया आपको, वो तो एक होगा। मगर देखिए, 9 मई के हवाले से अब इमरान खान साहब का या उनकी जमात का ये मुतालबा करना कि हम चाहते हैं कमीशन बने, वो तो मामला कोर्ट्स में ही होगा। मैं तो आज भी कहता हूँ जी कि जुडिशरी के ऊपर ये एक सवालिया निशान है कि ये इतने ज़ेर अल्तवा क्यों रहे हैं 9 मई तो आज दरखास्त मंजूर हो गई है जुडिशल कमीशन बनाने के लिए? जी देखिए, वो आप नहीं हुई, देखिए मकसद ये है, उन्होंने इतराज़ात हटाए हैं। नो नहीं, आज उन्होंने कहा है कि हाँ जो इतराज़ात तो हटा दिए ना, इतराज़ात हटे तो वो उन्होंने समात के लिए मंजूर किया, समात के लिए हाँ, समात के। तो देखिए, बात तो ये है, अब कमीशन हो, कोर्ट्स हो, जो भी हो, बात तो बुनियादी तौर पे ये है कि अब
1.5 سال گزر گیا ہے اور ان پروسیڈنگز کے اندر جہاں پہ یہ تو کوئی نہیں کہہ سکتا کہ یہ جرائم نہیں ہوئے، جرائم تو ہوئے، سب کے سامنے ہوئے، تو یہ یقیناً جوڈیشری کے اوپر، لوور کورٹس کے اوپر سوالیہ نشان ہے کہ کیوں اتنے زیر التوا رہے ہیں۔ یہ ایک طرف UK رائٹس ہوتے ہیں، ہفتے کے اندر اندر لوگوں کو 2-2 3-3 سال کی سزائیں ہو جاتی ہیں، یہاں پہ سامنے سب کے پاس ویڈیوز موجود ہیں، جرائم بھی ہوئے ہیں، لوگ ویڈیو پہ بھی نظر آ رہے ہیں اور پبلک فیسز ہیں اور آج تک دندناتے پھر رہے ہیں۔ پولیٹیکلی یوز کیا جا رہا ہے نا، جو حکومت وقت ہے اس کو سیاسی طور پر استعمال کر رہی ہے۔ اگر حکومت نے تو نہیں کنوکٹ کرنا، کورٹس میں کیسز چل رہے ہیں نا جی، کیا UK کے اندر انہوں نے کیا سیاسی تقاریر چلتی رہی تھی ہفتے کے اندر واپس اتنے قوانین آپ بناتے ہیں، قانون اس پہ بھی بنا دیتے ہیں کہ آپ اس کو سپیڈ اپ کریں، ان کے اوپر اسپیشل کورٹس ہیں، انسداد دہشت گردی، یہ تو بنے میں، یہ تو روزانہ کی جگہ جگہ لکھا ہوا ہے کہ کورٹس کو آپ کو کنڈکٹ بھی کرنا ہے، جلدی بھی کرنا ہے، مگر اب کورٹس اگر نہیں کر رہے تو جہاں پہ حکومت کی پرفارمنسز اور ڈیلیز پہ بات ہوتی ہے، یہ بھی بات بنتی ہے، اور اتنے اہم کیسز کے اندر ڈیلیز ہو رہے ہیں اور آج تک کنوکشنز نہیں ہوئی۔ عمران خان نے اڈیالہ جیل میں بیٹھ کے یہ کہا کہ ہاں یہ میں نے کال دی تھی، ان کے لوگ جگہ جگہ لوگوں کو کور کمانڈر ہاؤس GHQ کی طرف لے جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور اس کے بعد آج یہ میں نے دیکھا ہے جو بات ہوئی کہ کس طریقے سے ملٹری ٹرائل کی طرف یہ جا سکتا ہے اور خان صاحب اس طریقے سے آ سکتے ہیں۔ میں آئی واز ریڈنگ دا ورڈز اگین جو آج پریس ریلیز تھی کہ اس کے اندر انہوں نے یہ کہا کہ جنرل فیض حمید کو پایا گیا ہے ان ایونٹس ریلیٹڈ ٹو کریٹنگ ایجیٹیشن اینڈ انریسٹ لیڈنگ اپ ٹو ملٹیپل انسٹنٹس انکلوڈنگ بٹ ناٹ لمیٹڈ ٹو 9 مئی۔ انہوں نے کہا 9 مئی صرف واحد ایونٹ نہیں ہے، دیگر اور میں بھی، اور اس کی سپریٹ ایک انویسٹیگیشن ہو رہی ہے، اور یہ بھی لکھا گیا اس میں کہ ایٹ دا بیہسٹ آف اینڈ ان کولوژن ود ویسٹڈ پولیٹیکل انٹرسٹس۔ تو یقیناً اگر 9 مئی کے اندر کوئی ان کی انوالومنٹ پائی جاتی ہے تو یقیناً وہ پھر اگر کوئی پولیٹیکل انٹرسٹ ہے جن کے ساتھ ان کولوژن ہے تو وہ تو PTI ہے، جن کے لوگ شہر شہر میں جماعت کے دوپٹے پہن کے اور ان کے پبلک فیسز کی قیادت میں آگے جاتے ہوئے نظر آئے ہیں۔ تو دیکھیے ہم بس یہی امید کرتے ہیں کہ یہ جو ایک سنگین جرائم ہوئے ہیں اگینسٹ اسٹیٹ، جس کے اندر پبلک اور پرائیویٹ پراپرٹی کو نقصان ہوا، افواج پاکستان کی اور شہداء کی یادگاروں پر حملے ہوئے، یہ اب فائنلی دس شوڈ گو ٹو اٹس لاجیکل کنکلوژن اور ان کیسز کا جلد فیصلہ ہونا چاہیے۔ یہ احمد اویس صاحب آپ کو لگتا ہے کہ جلد فیصلہ ہوگا؟ بہرحال ایک کو کی، یعنی جو شہباز شریف صاحب کو ہم نے انٹرویو کیا جب وہ یہ 9 مئی کے بعد، تو انہوں نے کہا جی ایک کو کی یہ سازش تھی، ایک باقاعدہ جو تھا وہ موجودہ آرمی چیف کے خلاف ایک باقاعدہ ایک مہم تھی، یا ان کو نقصان پہنچانے کی کوشش تھی، واٹ ایور۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو صورتحال ہے یہ پاکستان تحریک انصاف کو اور ایک کیوس کے اندر لے جائے گی، پارٹی کو اور نقصان پہنچائے گی، سیاست کو، اور کیا فیئر ٹرائل جو ہے وہ ہو سکتا ہے اس پہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے یہ ساری ڈسکشن میں نے تو بڑے ٹھنڈے دل سے سنی ہے ساری، تاکہ اس کا میں آرام سے اس کا جواب بھی کچھ تھوڑا سا دے سکوں آپ کو۔ جی بات یہ ہے کہ یہ ساری اگر آپ سم اپ کریں تو بڑی ایک دم کھل کے سامنے آ جاتی ہے، اور وہ یہ ہے کہ جنرل فیض حمید جو ہیں وہ تو ایک بہانہ ہے اور نشانہ ہے وہ عمران خان۔ یہ سب جو ہے یہ تماشا جو رچایا جا رہا ہے وہ اس طریقے سے ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں جب انہوں نے کہا کہ جی یہ پولیٹکس میں ملوث ہیں، سزا ہونی چاہیے، بالکل میں اتفاق کرتا ہوں اس بات سے، اور میں ہمیشہ اس بات کا رہا ہوں کہ آرم فورسز کیونکہ جب اوتھ کی پاسداری نہیں کریں گے، اور اگر پاسداری کریں گے تو فوج جو ہے وہ کوئی شخص جو ہے وہ اس پولیٹکس کے اندر ملوث نہیں ہوگا، کیونکہ ان کے اوتھ کے اندر لکھا ہوا ہے کہ آئی ول ناٹ انڈلج مائی سیلف ان پولیٹیکل ایکٹیویٹی، اور اس کے باوجود وہ خلاف ورزی کرے گا، اگر کرے گا تو سزا کے وہ جو ہے مستحق تو وہ بن جائیں گے۔ تو یہ تو اچھی بات سوال یہ ہے کہ پہلی بار جو ہے آپ ڈسکریمنیٹ ہو رہا ہے احتساب۔ سنیے نا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پھر آپ ڈسکریمنیٹ نہ کریے، پھر آپ ضرور سزا ان کو دیں، لیکن جنرل صاحب سے میں ریکویسٹ کروں گا کہ آپ کو شاید نہیں پتا کہ آپ کے نیچے جو آفیسر ہیں وہ کس حد تک پاکستان کی پولیٹکس میں ملوث ہوئے، اور اگر نہ ہوتے تو آپ کا جو لٹرمس ٹیسٹ ہے کہ جنرل یہ جو تھے محسن نقوی صاحب اور فیصل واڈا صاحب یہ کیسے الیکٹ ہو گئے؟ کسی پولیٹیکل پارٹی کے تھے، اور اگر کسی پولیٹیکل پارٹی کے نہیں تھے تو کیا یہ پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں اپنے کینڈیڈیٹ کو چھوڑ کے ان کو ووٹ دیں گی؟ اسی طرح سے وہ تو ماضی میں صادق سے صاحب بھی رہے ہیں، میری بات سنیے، پارٹی کی بھی بنانا اس کا وہ بھی آپ کے سامنے ہے انفارچونیٹلی۔ دیکھیے میری بات، جی میں آپ کو بتانے لگا، اب اسی طرح سے ٹرائل کی بات کر رہے تھے، ابھی یہ کہہ رہے تھے کہ یہ دیکھیں جی یہ عدالتوں کی انہوں نے ڈیلے کیا تو یہ عدالتوں کی ذمہ داری تھی۔
اگر عدالتوں کی ذمہ داری تھی تو عمران خان کا جیل ٹرائل میں 3 کیسز، جب 8 فروری کے الیکشن ہونے والے تھے، الیکشن سے کچھ دن پہلے وہ 3 کیسز میں دن رات کے 1 بجے تک جج بیٹھ کے ان کی ایویڈنس ریکارڈ کرتا تھا اور بیانات ریکارڈ کرتا تھا، اور اس نے جیل ٹرائل مکمل کر کے 3 کیسز میں ان کو سزا سنا دی، بڑی لمبی چوڑی. اور جبکہ ڈیوٹی روسٹر جج کا موجود ہے کہ وہ صبح اتنے بجے عدالت لگائے گا اور اتنے بجے عدالت برخاست کر دے گا. وہ ایشو ہوتا ہے ہائی کورٹ کی طرف، کیونکہ اس کے ڈسپلن کے اندر ہے سب آرڈینیٹ کورٹ جتنے بھی ہیں. تو یہ کون تھا جس نے یہ ان کو مجبور کیا کہ تم رات کے 1 بجے تک بیٹھ کے لکھو، اور یہ اجلت کے اندر اتنی تیزی کے اندر تم دنوں میں فیصلہ کر دو، اور یہ 1.5 سال میں فیصلہ نہ ہو. نہ صرف یہ کہ فیصلہ نہیں ہوا 9 مئی کا، تو اب تک آپ نے دیکھا کہ اب تک وہ ٹرائل شروع نہیں ہوا. یہ تو بالکل یہ تو عدالتوں کے بھی معاملات ہیں، یہ عدالتوں کے اندر بھی یہ مسائل ہیں، یہ عدالتوں کے نہیں ہے، یہ عدالتوں کے تو نہیں ہے. دیکھیں نا، یہ سوچنے والی بات ہے، یہ معاملات عدالت کے نہیں ہیں. اس سے بہت بڑا ہم ایک بہت بڑا خطرہ اور نقصان مول لے رہے ہیں. اور یہ میں اسی لیے میں ریکویسٹ کر رہا ہوں جنرل صاحب سے کہ آپ کو شاید معلوم نہیں ہے کہ نیچے کیا ہو رہا ہے، آپ ان کو بھی پکڑے، اور آپ کی انٹیلیجنس ڈپارٹمنٹ جو ان کے متعلق آپ کو ساری انفارمیشن پرووائڈ کر سکتی ہے. جو کچھ یہاں پہ ہوا ہے، تو بہت سارے لوگ گرفتار ہوئے بھی ہیں، فوج کے اندر بھی بہت سارے لوگ گرفتار ہوئے ہیں اور ان کا احتساب ہو رہا ہے. دیکھیے میری بات سنیے، ایک بات سنیے ذرا. سر دیکھیے جو DGISI ہوتا ہے نا، وہ اسینشلی پولیٹکس میں ملوث جو ہے وہ ہوتا ہے، اس لیے کہ اس کو کنسیڈر کیا جاتا ہے کہ بینگ اس کے جو انٹیلیجنس ڈپارٹمنٹ کے چیف ہونے کی حیثیت سے ٹھیک وہ آئیز اینڈ ایئر آف دی گورنمنٹ ہے. اور بھٹو صاحب کے زمانے میں ایک لیٹر کے ذریعے یہ آن ریکارڈ ہے، ISI کے ریکارڈ میں وہ لیٹر ہے جس میں انہوں نے باقاعدہ ISI کو پولیٹیکل سیل کھولنے کا وہ لیٹر لکھا ہوا ہے. وہ ایگزیکٹیو کا فیصلہ تھا نا، وہ ایگزیکٹیو کا فیصلہ تھا. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، یہ ہوا ہے، انفارچونیٹلی یہ ہوا ہے، لیکن ایگزیکٹیو کا فیصلہ تھا، اس کو قانونی کور تھا. مگر یہاں پر ایک اتنا بڑا واقعہ، اتنا سنگین واقعہ 9 مئی کا ہوا ہے. جی میں یہی کہہ رہا ہوں، میں کہہ رہا ہوں کہ ضرور کریں ان کو. لیکن جو باقی لوگ جو ملوث ہیں، اور اب تک جو سلسلہ چلا یہاں پر جس انداز کے اندر چلا، اس میں بھی جو ہے جو آپ کو نظر آتا ہے کہ یہ انہوں نے اپنے اوتھ کی وائلیشن کی ہے، اس کے اوپر بھی کیا جائے. یہ تو بات درست ہے. آج ہی اصغر خان کیس جو ہے سپریم کورٹ کے اندر اس کی بازگشت آج بھی ہوئی ہے. اصغر خان کیس کی سر آج بھی اس کے اوپر کہا گیا کہ ڈیٹیلز دیں، حلف نامے دیں، آپ ہمیں بتائیں کہ انوالومنٹ ہے کہ نہیں ہے. بہرحال کہیں نہ سے کہیں سے شروعات یہ ہو رہی ہے. ایک چھوٹی سی بریک لوں گی، بریک کے بعد یہ مقدمہ عمران خان صاحب کے لیے کتنا خطرناک ہو سکتا ہے. یہ جو جنرل فیض والا معاملہ ہے اور یہ انٹر لنکڈ ہے، دونوں ظاہر ہے ایک دوسرے کے اوپر کر دیا گیا. اس میں اب الفاظ نہیں لکھے، نام نہیں لکھا، لیکن بات جو ہے وہ سامنے آ چکی ہے. اس کا کیا نقصان ہوگا، اس پہ بات کریں گے. سیاست پہ کیا اثرات ہوں گے، اس پہ بات کریں گے. مذاکرات ہوگے کہ نہیں ہوں گے، اس پہ بات کریں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اس وقت جو بات ہو رہی ہے کہ یہ کس طرح سے جو جنرل فیض حمید کا ٹرائل ہے اس میں عمران خان صاحب کی شمولیت. اب شاہ خاور صاحب یہ سوال بہت اہم ہے کہ فوجی عدالتوں کا کیس اس وقت سپریم کورٹ میں ہے، جس کا کہ ظاہر ہے 2-3 دن میں اس کا فیصلہ متوقع ہے. جو بھی فیصلہ ہوا، اگر عام عدالتوں کے اس کے اندر نہ جا سکے، سویلین کا ٹرائل نہ ہو سکا، پھر تو عمران خان صاحب کے لیے اتنی مشکل نہیں ہے. اگر فیصلہ ایسا ہو گیا تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ واقعی ملٹری کورٹ میں عمران خان صاحب کا کیس چل سکتا ہے، اور لگتا ہے کہ آپ کو کہ کیا فیصلہ ہوگا؟ دیکھیں اس وقت تک تو ملٹری کورٹ میں کسی بھی سویلین جو ہے اس میں تو وہ ججمنٹ مزاحم ہے. سپریم کورٹ کی ججمنٹ موجود ہے جس کی جو ہے اپیل جو ہے وہ آئینی بینچ کے سامنے موجود ہے، اور آج بھی اس میں سماعت جو ہے وہ تھی، لیکن اس کو مؤخر کر دیا گیا ہے پرسوں تک. تو میرا خیال ہے کہ وہ معاملہ بھی جو ہے وہ کنکلوڈ ہو جائے گا. اور اگر یہ آئینی بینچ جو ہے یہ پہلی والی ججمنٹ کو اگر سیٹ اسائیڈ کرتی ہے، اور سب سے جو امپورٹنٹ بات ہے کہ ایک سویلین کا ٹرائل جو ہے وہ کیسے ہو سکتا ہے، وہ پاکستان آرمی ایکٹ 1952 کی جو سیکشن 2D ہے اس کے تحت وہ ایک پروسیجر ہے کہ وہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی کی ہو، یا کسی سویلین نے سیڈیوس کیا ہو کسی بھی آرمی پرسنل کو بغاوت کے اوپر یا اس طرح.
तो वो जो फैसला है जो सुप्रीम कोर्ट का 4-1 से था मेरे ख्याल में, उसमें उन्होंने आर्टिकल 2D ऑफ द आर्मी एक्ट को भी कालादम करार दिया हुआ है। अच्छा, तो अभी इस वक्त तक तो उसका ट्रायल जो है मैं नहीं समझता कि हो सकता है, लेकिन अगर ये जजमेंट रिवर्स हो जाती है तो 2D अगर बहाल हो जाता है तो फिर जो है और वो फिर जो सिविलियंस का ट्रायल जो है उसकी जो सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट दी है उसकी हद तक और इम्कानात आपको क्या लगते हैं? फिर देखिए बात ये है कि इसमें फिर अगर सिविलियन का ट्रायल हो सकता है तो उसमें तो ये है कि अगर आर्टिकल 2D न भी हो तो कोई भी ऐसा सिविलियन जिसने आर्मी अफसर के साथ मिलकर कोई ऐसा एक्ट किया हो जो कि आर्मी एक्ट की खिलाफ वर्जी है, तो ऑटोमेटिकली वो भी फिर उसकी जुरिस्डिक्शन जो है उसमें आ जाता है, उसका भी इन्वेस्टिगेशन हो सकती है, उसका भी ट्रायल हो सकता है। तो ये तो एक बड़ा अहमद अवैस साहब, आप इस पे क्या कहेंगे सर? जाहिर है कि अगर परसों या तरसों या किसी भी दिन ये फैसला आ जाता है और ये इसमें ये ख़त्म हो जाती है, यानी पिछला फैसला कलअदम हो जाता है, तो फिर तो इमरान खान साहब का मिलिट्री ट्रायल जो है उसको कोई नहीं रोक सकेगा, नहीं? देखिए सवाल ये है कि ये मैं तो आपको पहले मैंने कह दिया कि असल निशाना तो इमरान खान ही है। अब वो फैसला तो इतना मजबूत फैसला है, जैसे अभी शाह खावर साहब बता रहे हैं ना कि 4-1 की अक्सरियत का फैसला है वो, और उसमें बड़ी डिटेल से ये सारे जो है एस्पेक्ट उनको कंसिडर किया हुआ है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि अब जिस अंदाज में जुडिशरी को जिस बुरी तरीके से इन्होंने एग्जेक्टिव के अंगूठे के नीचे दबा दिया है, तो कुछ भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और उस सूरत में जो कुछ हो रहा है अब तक, लाकानूनियत का जो दौर दौरा है, अब आपने अमेंडमेंट को ही सामने रख लीजिए कि चारों सूबों ने मिलके पाकिस्तान का आइन बनाया था। ये बात दुरुस्त है ना जी? जी हाँ। और अगर ये बात दुरुस्त है तो फिर इसीलिए सेनेट के अंदर सब छोटे सूबे और बड़े सूबे की इक्वालिटी रखी है कि जितने मेंबर छोटे सूबे के हैं उतने ही मेंबर बड़े सूबे के हैं। ऐसा ही है। और नेशनल असेंबली के अंदर पॉपुलेशन की बेस के ऊपर है कि जिसकी पॉपुलेशन ज्यादा है वहां पे उसके मेंबर ज्यादा होंगे। तो अब आप देखिए कि आप इतना अहम अमेंडमेंट कर रहे हैं कि 20 के बहुत सारे आर्टिकल्स को आपने अमेंड कर दिया, 26 अमेंडमेंट जो है, और आपने एक सूबे की प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन भी नहीं की उसके अंदर, और वेट भी नहीं किया आपने। बिल्कुल सही है, लेकिन मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से जो शिकायत मुकम्मल नहीं है, गई क्योंकि मामला सुप्रीम कोर्ट के अंदर था, इसलिए वो शिकायत तो निकल गई थी उस वक्त। अब मिलिट्री कोर्ट्स के ऊपर अगर सुप्रीम कोर्ट ही अपना फैसला रिवर्स करती है और मेरिट के ऊपर करती है, यानी दोनों तरफ के बात सुन के करती है, तो फिर तो इमरान खान साहब का केस वहीं चलेगा। अच्छा, मैं ख्याल थोड़ी लाइन कटिए, दोबारा मैं इस पे आती हूँ। हसन, आपको क्या लगता है इस मामले के ऊपर, क्या वाकई ये इतना आसान होगा इमरान खान साहब का केस मिलिट्री कोर्ट में चलाना, अगर ये फैसला हो जाए? क्या है, देखें आप देखें, आर्मी में, नेवी में, एयरफोर्स में सिर्फ बावर्दी लोग तो काम नहीं कर रहे, सिविलियंस भी काम करते हैं। और जब वहां पर वो कुछ ऐसी खिलाफ वर्जी करते हैं तो क्या उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं होती? नहीं, मगर पॉलिटिकली तो ये बड़ा, वो सियासी लोग नहीं है लेकिन सिविलियन है ना, वो उनको छोड़े, मगर शहरी अगर एक सियासी रहनुमा को अगर आप करेंगे मिलिट्री रहनुमा, तो पाकिस्तान का शहरी है। सियासी रहनुमा क्या मतलब, को आसमान से उतरी हुई मखलूक तो नहीं है, इंसान ही है ना, हमारी तरह ही है, पाकिस्तान का शहरी है। तो उसके ऊपर भी तो वही कानून लागू होगा जो आम शहरियों पर हो रहे हैं। जो सिविलियंस हैं, एयरफोर्स के अंदर काम करते हैं, अगर वो खिलाफवर्जी करते हैं, कुछ किस्म की बात करते हैं, तो खबर तो बताएं कहां पर होता है उनका ट्रायल? नहीं, मगर उसका लेकिन आसमा में आपकी एक बात, मैं उसको पहले एस्टैब्लिश करना पड़ेगा ना। मतलब मैं आपको बताऊं, इसमें कोई शक नहीं है, ट्रायल हो भी सकता है, लेकिन एक चीज जरूर है कि उससे एक जो इंटरनेशनली मैसेज आएगा ना, वो तो फिर इस पेचीदगियों को नहीं देखेंगे ना कि आर्मी के तहत किसी का ट्रायल हो सकता है, नहीं हो सकता। ये जरूर है कि एक साबिक वजीर आजम जो है इलेक्टेड, उसका मिलिट्री ट्रायल जो है वो जस्टिफाई बिल्कुल हो सकता है इंटरनली कानून के मुताबिक, लेकिन इंटरनेशनली उसको जिस तरीके से देखा जाएगा वो अच्छी नजर से ये देखिए ना, ये एक बिल्कुल पॉइंट है, बिल्कुल। अच्छा चलिए, अगर इनका मामला फिर आप कहते हैं कि इंसादे दहशतगर्दी की अदालत में चलना चाहिए, नहीं, वहाँ तो ऑलरेडी उनके ऊपर केसेस चल रहे हैं ना। ये जो जनरल फैज हमीद के साथ इन्वॉल्वमेंट अगर उनकी साबित होती है और सपोजिटली ऐसा एविडेंस है जो मौजूद है, तो फिर वो यानी जनरल फैज हमीद तो वहां पर जाएंगे, उनका तो जो है ना कोर्ट मार्शल हो, लेकिन उस केस में जो जुर्म सिर्फ जनरल फैज हमीद ने अकेले नहीं किया, वो उन्होंने किसी की हदायत पर किया है, तो फिर मुझे बता दें कि वो कौन सा कानून का मियार है
کہ ایک آدمی کو تو سزا دیں گے ملٹری کورٹ میں اور دوسرے کا معاملہ جو ہے وہ ملٹری کورٹ میں نہیں چلے گا. نہیں تو وہ پھر میوٹنی میں آئے گا, کیونکہ بات یہ ہے کہ اگر ہو سکتا ہے نا کہ اگر آرمی کے اندر کا مسئلہ تھا اور جنرل فیض نے اس کو کیا ہے تو ہو سکتا ہے کہ خان صاحب جو ہے وہ نہ وہ بیٹر جب ہوا ہے 9th میں جب معلوم ہو یہ بات. آسما جب 9th میں ہوا ہے نا اس ٹائم جنرل فیض حمید ریٹائر ہو چکے تھے. ہاں آف کورس, ٹھیک ہے, لیکن ان کے پاس راز تو تھے نا, ان کے پاس جگہیں, نشاندہی, یہ سب چیزیں. کس کی ہدایت پر انہوں نے راز دیے, کس کی انسٹرکشن پر انہوں نے کام کیے, کس کے ساتھ ان کا کنیکشن تھا, کون تھا. تو اس وقت تو عمران خان صاحب بھی اقتدار میں نہیں تھے, پھر تو ایک ریزن یہ بھی ہے, ایک پولیٹیکل پارٹی ہے نا. نہیں پولیٹیکل پارٹی ہے مگر پولیٹیکل پارٹی پاور تو نہیں تھی نا. پولیٹیکل پارٹی اپوزیشن میں ریاست پر حملہ کر گیا نا, انتشار پھیلایا. تو دیکھیں اس میں تو اسپیسیفک جگہیں ہیں, ٹارگیٹڈ جگہیں ہیں, تو کیسے پہنچ گئے وہ لوگ, تو پھر کیا کیسے یہ پلان تھا, کیسے ان کی میٹنگز ہوئی تھی. چلیں ہم نے فرض کر لیا کہ یہ جی جنرل فیض نے ان کو پہنچایا یا ان کو ٹارگیٹس دیے, تو پھر عمران خان صاحب ڈائریکٹلی کیسے اس کے اندر انوالو ہوئے؟ عمران خان صاحب ہی نہیں تو پلاننگ کی ہے ساری. اب ایک بندہ قتل کرتا ہے, الزام ہے نا ان کے اوپر. نہیں الزام نہیں, اس کا ایویڈنس ہوگا تو عمران خان صاحب بیچ میں آئیں گے نا, ادروائز تو عمران خان نے اس کیس میں آنا ہی نہیں ہے. اگر اس کا ناقابل تردید ایویڈنس موجود ہے, وہ کس صورت میں ہو سکتا ہے؟ جنرل فیض حمید وہ ہر طریقے سے, دیکھیں جنرل فیض حمید صاحب کے بارے میں آپ کو کچھ بتا دوں, وہ سابق ڈی جی آئی ایس آئی تھے, وہ بہت سی چیزیں جو گفتگو کرتے تھے وہ ریکارڈ بھی کرتے تھے. اس سے زیادہ میں آپ کو کیا بتاؤں, باقی کی بات چھوڑ لیں. تو وہ ساری وہ تو ایویڈنس تسلیم ہو سکتی ہے کیا؟ جی ہو سکتی ہے. یہ ڈیبیٹیبل ہے. بلال صاحب میں بریک لے لوں پھر آؤں آپ کے پاس, پھر سیدھی میں آپ ہی کے پاس آؤں گی. مجھے پتا ہے حکومت تھوڑی سی لیفٹ آؤٹ محسوس ہو رہی ہے, کر رہی ہے, لیکن ضرور آپ سے پوچھیں گے کہ کیا آپ نے کرنا ہے, کیونکہ پولیٹیکلی یہ بہت بڑا ایشو ہوگا اگر ایسا ہوتا ہے. بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اب بلال صاحب, اب حکومت جو ہے ایک اس کا پولیٹیکل امپیکٹ ہوگا اگر کل کو خدا نہ خواستہ, کیونکہ امکانات ہیں, ہم امکانات پہ بات کر رہے ہیں. عمران خان صاحب اس کے اندر انوالو ہوتے ہیں, ان کے ساتھ عوام ہے, ایک پولیٹیکل سچویشن ہے, کوئی اتنا آسان کام نہیں ہوگا. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ موجودہ پولیٹیکل سیٹ اپ اتنا مضبوط ہے کہ وہ اس معاملے کو سنبھال لے گا؟ میرے خیال سے جی ریاست اتنی مضبوط ہے اور ہمارا ملک اتنا مضبوط ہے کہ اتنے سنگین جرم کا مجرم اس کو سزا ملنی چاہیے, چاہے وہ سابق وزیر اعظم تھا مسلط شدہ, چاہے وہ جتھوں کا لیڈر ہو, اس کی سزا ہونی چاہیے اور اس میں کوئی ایپس اینڈ بٹس نہیں ہے. یہ اسی طرح ہی ہے جس طرح یہ بار بار کہتے ہیں جی علی امین گنڈا پور کے پی سی ایم ہے, آپ اس کی گرفتاری کی بات کرتے ہیں. اگر آپ کے پی سی ایم بن کے غنڈہ گردی اور بدماشی کریں گے اور ریاستی مشینری کو استعمال کر کے ریاست پر حملے کریں گے تو آپ کے خلاف اسی طرح ہی سلوک ہوگا جس طرح کسی مجرم کے خلاف ہوتا ہے. اسی طرح عمران خان اور پی ٹی آئی نے پچھلے, لیکن آپ اس پبلک کا کیا کریں گے جو جس کی سپورٹ کے اوپر ہے, جو ان کو ووٹ لے کے دے کے آئی ہے, جو لیجیٹمائزڈ ہے, جو کہ ایک پاپولر پارٹی ہے, اس کا آپ کیسے کریں گے؟ نہیں تو کیا آپ اس, اگر میں آپ کی یہ مفروضہ مان بھی لوں کہ پولیٹیکل سپورٹ ہے اور پاپولر ہیں, تو کیا اس کی وجہ سے اتنے سنگین جرائم پہ ان کو کھلا چھوڑ دینا چاہیے؟ Of course not. لیکن ابھی تک تو میرے نزدیک اس میں ہرگز یہ فیکٹر نہیں ہے. ہاں یہ بات صحیح ہے کہ عمران خان کے جو جرائم ہیں جو واضح ہیں اس کو مزید واضح کر کے سامنے رکھنا چاہیے اور وہ انشاءاللہ بالکل کنوکشن ہونی چاہیے, یہ پیغام دینا چاہیے. آپ کے پاس مذاکرات کا آپشن ہے, آپ کہہ رہے ہیں کہ کس چیز کے ابھی انہوں نے ایک کمیٹی بنائی ہے آپ کی گورنمنٹ کے لیے. دیکھیے سب سے پہلی بات تو احمد اویس صاحب نے کہا کہ اصل نشانہ عمران خان ہے. میں یہ کہوں گا اصل مجرم عمران خان ہے. اور یہ جو 24 مئی کی کال تھی نا جی, یہ جو کہ پھر فائنل کال مسڈ کال نکلی, یہ اسی وجہ سے تھی کیونکہ خان صاحب کو نظر آ رہا تھا کہ آگے اب ان کی کنوکشنز آ رہی ہیں, تو اس سے پہلے جتنی انارکی نکالنے کی کوشش کر سکتے ہیں انہوں نے اپنا, آپ نے مجرم قرار دے دیا. جی میں بالکل آپ کے پاس آتی ہوں. میں احمد اویس انہوں نے اپنا پورا شوق پورا کیا اور انہوں نے پوری کوشش کی کہ یہاں پہ وہ این آر آئیں, اور اسی وجہ سے کی چونکہ ان کو آگے اپنی کنوکشن نظر آ رہی تھی. اب دیکھیے آگے بات ہے, آپ یہ سارے کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک اور سازش تھی وہاں سے بچنے کے لیے, اور یہ بالکل لیکن کبھی پاؤں پڑتے ہیں, کبھی گلا پکڑنے کی کوشش کرتے ہیں, گلا پکڑنے کی پھر سے کوشش کی, پھر فیل ہو گئے. آج سول ڈس اوبیڈینس کی بات کر رہے ہیں. ہمیشہ وہی منصوبے آگے لے کے آئیں گے سیاست کی آڑ میں جس سے ملک کا نقصان ہو, چاہے وہ سائفر کا ڈرامہ ہو, چاہے وہ آئی ایم ایف کو چٹیاں ہوں. کس چیز کے نہیں, آپ ایک پولیٹیکل پارٹی ہے, یہ اس کو آپ چلیں اب اس میں مذاکرات پہ ذرا مجھے نہیں آپ مجھے اجازت دیجیے چلیں مذاکرات کے اوپر. کیا ان کو آل پارٹیز کانفرنس پہ دعوت دی گئی تھی؟ کیا یہ آئے؟
کیا فیصل کریم کنڈی نے ابھی خیبر پختونخوا کی انٹرنل سچویشن کے اوپر گورنر کے پی نے وہاں پہ بھی آل پارٹیز کانفرنس کی، کیا یہ وہاں پہ گئے؟ ہم نے جب پہلے مذاکرات کیے اور ہم کہتے تھے کہ سیاسی لوگ ہیں، سیاست میں ہر وقت بات کرنے کا موقع ہوتا ہے، کہتے تھے ہم اسٹیبلشمنٹ کے علاوہ کسی سے بات نہیں کریں گے۔ کل عمر ایوب صاحب نے کھڑے ہو کے بات کی ہے۔ عمر ایوب صاحب کی کیا حیثیت ہے اس جماعت میں؟ کسی فرد واحد کی کیا حیثیت ہے؟ کیا علیمہ خان پارٹی کی ہیڈ ہے؟ کیا بشرا بی بی پارٹی کی ہیڈ ہے؟ کیا علی امین گنڈا پور ہے؟ نہیں دیکھیے، تو اس لیے کہ اور اب کس چیز کے مذاکرات؟ جب ہم پہلے کہتے تھے بات کریں، یہ کوئی جمہوریت پسندانہ سوچ کی وجہ سے عمر ایوب نے کل یہ بیان نہیں دیا۔ بالکل احمد ویسا، پھر مذاکرات نہیں ہوں گے تو پھر کیا ہوگا؟ کیا ظاہر ہے کہ یہ تو کرٹیکل سی ایک سچویشن ہے آپ کی جماعت کے لیے، سروائیول کی، بقا کی جنگ بھی ہے، پھر کیا ہو سکتا ہے آگے؟ سر دیکھیے، بات یہ ہے کہ مذاکرات میں رکاوٹ کون ہے؟ یہ خود رکاوٹ ہے، یہ نہیں چاہتے ہیں مذاکرات ہوں۔ آپ سوچئے نا، آپ اگر حالات کو سیکرٹ اور سیکوینس اور ایونٹس کو سامنے لائیں تو بڑا واضح طور پہ سامنے آ جاتا ہے کہ یہ کسی صورت مذاکرات نہیں کرنا چاہتے ہیں، یہ ڈیڈ لاک لگانا چاہتے ہیں۔ ورنہ وہ ٹیم بنا رہا ہے، عمران خان نے ایک ٹیم بنا دی کہ یہ 5 رکنی کمیٹی ہے، یہ بیٹھ کے مذاکرات کے لیے آئے گی اور ہمارا یہ جو ہے وہ ایجنڈے کے اوپر یہ ہمارے اوبجیکشن ہے اور پوائنٹ ہے، اور ہم آپ بات کرتے ہیں۔ بتائیں کہ کس چیز کے مذاکرات کرنے، کیونکہ ایک تو شرط یہ ہے کہ جی سر، اب انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے اس ٹیم کے جو لیڈر تھے عمر ایوب صاحب کو اڈیالہ جیل میں گرفتار کر لیا۔ کیا مذاکرات کو شروع کرنے کا یہ انداز ہوتا ہے؟ ایک طرف شہباز شریف صاحب کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جناب میں بات کرتا ہوں، سر ادھر سے بھی سول نافرمانی کی کال آ گئی نا، وہ آپ کی بات بھی درست ہے، ادھر سے بھی سول نافرمانی کی کال آ گئی۔ نہیں، وہ تو بات کی بات ہے، دیکھیے نا بات اسی طرح سے اصل میں بات یہ ہے کہ یہ جتنا ان کے اندر وینم ہے فوج کے خلاف اور جوڈیشری کے خلاف، پہلا کام انہوں نے کیا، ایک شدید حملہ کیا پاکستان کی سپریم کورٹ کے اوپر، اور اب اس سے بڑا حملہ کیا انہوں نے امینڈمنٹ کر کے پاکستان کے جسٹس سسٹم کے اوپر۔ اچھا اب لاسٹ ایک منٹ ہے، دوسرا بڑا حملہ انہوں نے کیا پاکستان کی اکانومی کے اوپر اور عام فورسز کو ڈسکریس کرنے کے لیے پاکستان عوام کے۔ شاہ خاور صاحب، کیا آپ کو لگتا ہے اب یہ بات چیت کیسے آگے بڑھ سکتی ہے اور یہ کیس کتنا اس کا اثر ہوگا، خاص کر کے اب الیکشن اس میں بھی آ گیا، یعنی 9 مئی کے اوپر جوڈیشل کمیشن کی بھی سماعت منظور ہو گئی ہے، کوئی راستہ نکل سکتا ہے؟ دیکھیں، راستہ تو نکل سکتا ہے اگر دونوں طرف سے لچک ہو۔ میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کی طرف سے لچک کم ہے، کیونکہ وہ مذاکرات جو ہے وہ ابھی بھی مصر ہیں اس بات پہ اوپر، کیونکہ انہوں نے کلیئر نہیں کیا کہ انہوں نے مذاکرات کس بات پہ کرنے اور کس سے کرنے ہیں۔ وہ ان کا سٹانس ہمیشہ یہ رہا ہے کہ ہم نے اسٹیبلشمنٹ سے اور اسٹیبلشمنٹ یہ واضح طور پہ بیان دے چکی ہے کہ ہم کسی پولیٹیکل ڈائیلاگ کا حصہ نہیں بن سکتے، کسی نے بھی اگر بات کرنی ہے تو سویلین گورنمنٹ سے بات کریں۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ ڈیڈ لاک کی ایک بہت بڑی وجہ ہے۔ حسن، آپ کو کیا لگتا ہے کب تک خان صاحب کو ملٹری ٹرائل کی طرف یہ معاملہ جا سکتا ہے ان کا؟ دیکھیے، کچھ کہا نہیں جا سکتا، ان کو جو پروسیجر ہے میرے خیال سے انصاف کے تمام جو مواقع میسر ہوں گے جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کو بھی، اور دوسری چیز یہ ہے کہ جو مذاکرات کی بات آپ کر رہے ہیں، مذاکرات آپ جب کنڈیشنل مذاکرات کی بات آپ تب کر سکتے ہیں جب آپ کسی سٹرونگ وکٹ پر ہوں۔ سیاسی جماعت کا آخری کارڈ ہوتا ہے سڑکوں پر آنا، جب اپنی فائنل احتجاج کی کال پر بھی جو ہے نا وہ مس کرا چکی ہیں اس کو، تو اب یہ بڑی کمزور وکٹ کے اوپر ہے۔ بہت شکریہ۔ اگر انہیں مذاکرات کرنے ہیں تو پھر انکنڈیشنل کرنے ہوں۔ تو میرا خیال ہے اس کے لیے اب عمران خان صاحب تیار ہیں، انہوں نے مذاکراتی کمیٹی بنائی ہے اور وہ اس بات کا اندیا ہے کہ وہ مذاکرات کریں گے، لیکن حکومت اب ٹی یو آرز کی بات کر رہی ہے، یعنی حکومت اب لے تو لال سے کام لے رہی ہے، کیونکہ ان کا کہنا ہے کہ پہلے خان صاحب نہیں مانتے تھے، اب حکومت نہیں مانتی۔ حکومت مزید مضبوط ہوئی ہے ہر احتجاج کے بعد، لیکن ہر بات جو ہے وہ بات چیت پہ ہی ختم ہوتی ہے، کہیں نہ کہیں تو بات کرنا پڑے گی۔ گفتگو آپ نے سنی، فیصلہ آپ کا۔